السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا، صدق الله العظيم. قبل صلاة الكرام، صلاة الساعة، جمهورین کی مختلف ریاستوں سے تشریف لائے ہوئے قیام انسانیت کے ذمہ دار، یہاں وہ ساتھی جو قیام انسانیت کے ایکٹیوٹی پر کام کر رہے ہیں، ان کو زیادہ وقت ملنا چاہیے، ان کے تاثرات چاہیے. مجھے ناظم اجلاس نے آواز دی تو میں آپ کے سامنے حاضر ہوں. تحریک قیام انسانیت سے اس وقت سے ہم لوگوں کی وابستگی ہے جب مفکر اسلام حضرت مولانا سید ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ تماس اپنی نگرانی میں اس تحریک کو چلاتے تھے. 90s میں حیدرآباد میں جوبلی حال میں جو پروگرام مفکر اسلام کی صدارت ہوا، الحمدللہ اس پروگرام میں حاضر تھا. رشن کان گورنر تھے ہمارے، اس پروگرام کے مہمان خصوصی تھے. مولانا عبدالعلی مالک صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا تصویر داخل ہوا. اس کے بعد سے مسلسل اس کام سے ہم لوگ باقی ہیں. اس وقت سے لے کر آج تک جو میرا شدید احساس ہے وہ ایک طالب علم کی حیثیت سے میں آپ کے ساتھ رکھنا چاہتا ہوں، اور آج کی جو کارگزاریاں ہم لوگوں کے یہاں حاضر ہونے کے بعد مہاراشٹر کے ساتھی نے سنائی، اس سے بڑی خوشی کہ یہ کام حقیقت میں ہے، جس مقصد کے لیے کرنا ہے اس مقصد کی طرف الحمدللہ ہم آگے بڑھ رہے ہیں. حضرت مولانا ربیع حسن رحمۃ اللہ علیہ نے صدارت میں بمبئی میں جو پروگرام ہوا تھا، اس وقت انہوں نے صدر محترم سے بھی یہ بات کی تھی کہ ہمارا کام سوشل ورک پر الحمدللہ بہت ہو رہا ہے، اور یہ کام ہمارے علاوہ بہت سی تنظیمیں الحمدللہ ادا کر رہی ہیں. حضرت مولانا فرماتے ہیں کہ یہ کام کل کی حیثیت رکھتا ہے، تو ہم اب الحمدللہ اس سے آگے بڑھ رہے ہیں. ڈائلاگ ہمارے ساتھی کر رہے ہیں، بہن سازی کا کام کر رہے ہیں. میری گزارش اپنے آپ سے بھی، آپ خاص سے بھی ہے کہ اس سمت میں آگے بڑھیں. یہ ذرا مشکل کام ہے، لیکن ہمارا مقصد یہی ہے کہ ہمارا صرف اس ملک میں جی لینا، اچھی زندگی گزار لینا، میں سمجھتا ہوں کہ چھوٹا مقصد ہے. اس سے آگے کا ہمارا مقصد ہونا چاہیے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جیتے جی، اس کے بعد صحابہ کرام، تابعین، سب تابعین، اولیاء اللہ، علماء کرام، مفکر اسلام مولانا سید ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ، ان کے برادر بزرگ ڈاکٹر عبدالعلی رحمۃ اللہ علیہ، اور اس کے بعد جو ہمارے جو بزرگ گزرے ہیں، ان کا یہ جذبہ ہوا کرتا تھا کہ ہم جن برادران وطن کے درمیان ہیں، ہم ان کو اللہ سے واپس کر رہے ہیں. یہ جذبہ ہمارے اندر ہونا چاہیے. کبھی بہت افسوس ہوتا ہے اسٹیشنوں پہ، ایئرپورٹوں پہ، ہوٹلوں میں، اور شامی مالوں میں ہم جہاں رہتے ہیں وہاں ایک بڑا اپنا اللہ سے ناواقف ہے، اور وہ اس طرح کی زندگی گزار رہا ہے، مالتا بھی اسی طرح ہے. ہمیں احساس بھی نہیں ہوتا کہ ہمارے جیتے بھی یہ جہنم میں چلے جا رہے ہیں، ان کا کون ذمہ دار. تو یہ الحمدللہ جو ساتھی تعداد اور بہن سازی کا کام کر رہے ہیں، یہ سوشل ورک سے آگے کی طرف بڑھ رہے ہیں، قابل مبارکباد ہیں. اس سمت میں اور آگے بڑھیں، اور جو ہمارے اکابرین کے ذہن میں جو مقصد ہے، ہم اس مقصد کو پورا کرنے والے ہوں. میں مبارکباد دیتا ہوں مولانا جلیل فاروقی اور مہاراشٹر کے ساتھیوں کو جنہوں نے یہ پروگرام یہاں منعقد کیا. بہترین انداز سے یہ پروگرام اپنے اختتام کی طرف جا رہا ہے. میں اپنے اسی احساس اور اسی جذبے کو آپ کے اندر منتقل کرتے ہوئے اپیل لگا دیتا ہوں کہ ہم یہ پوری کوشش کریں کہ کسی طرح ہماری زندگی میں روح ہدایت انسانوں کو مل جائے، اور اللہ کے سامنے ہم یہ کہہ سکیں کہ اللہ ہم نے جو ہم سے ہو سکا تھا کوشش کی تو اس کو قبول کروا، جو کمی ہوئی ہے تو اس سلسلے میں ہمیں معاف کروا. واقعی دعوانا الحمدللہ.